السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام. كيف حالك بھائی؟ اللہ آپ کو الحمد للہ ہر خیریت سے رکھے. آمین. تو میرا آپ سے ایک سوال ہے. جی. کہ جب ہم گھر میں کسی بچے کی یا بڑے کی یا پھر کسی مرے ہوئے مرد یا عورت کی تصویر لگی ہوئی ہو تو کیا وہ نماز ہو جاتی ہے یا نہیں؟ نحمده ونس اس سوال کا جواب دیں انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. اما بعد، آپ دیکھ رہے ہیں نو ٹی وی جدہ اور میں ہوں آپ کا دوست آپ کا ہوسٹ محمد عاقل جدہ سے مملکت سعودی عرب. بہن یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ کیسی روم میں کیسے گھر میں نماز پڑھ رہی ہیں جہاں پر وہ تصویریں لگی ہوئی ہیں، کیا وہ نماز ہو جائے گی؟ میں آپ کو لے کر چلتا ہوں سعودی عرب کے مفتی اعظم سماحت شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ کی محفل میں، ان سے اسی طرح کا سوال پوچھا گیا ہے. يقول اصلي في غرفه بها اصلي في غرفه فيها، وہ کہہ رہی ہے کہ میں ایسے روم میں نماز پڑھتی ہوں کسی کے گھر میں جا کر جہاں پر تصویریں لگی ہوئی ہیں، اس دوست کی تصویر لگی ہوئی ہے اور میں وہاں پر کیا کروں، کراہیت کے ساتھ مجھے جانا پڑتا ہے، میں رہتی ہوں وہاں پر. وقد قال لي بعض الاخوه، اور مجھے بہت سارے لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہ نماز باطل ہے، آپ کی نماز نہیں ہوئی جہاں پر تصویر لگی ہوتی ہے. کیونکہ آپ کے سامنے صور پر تصویریں لگی ہوئی ہیں اس لیے وہ نمازیں ہی باطل ہیں. میں اب کیا کروں اور میری جو نمازیں ہوئی ہیں ان کا اعادہ کروں یا پھر مجھے نصیحت فرما دیجئے؟ شیخ عبدالعزیز بن باز یہ فرما رہے ہیں کہ لا غلط، آپ نے جو حکم کسی نے آپ کو دیا ہے کہ نمازیں باطل ہیں وہ باطل نمازیں نہیں ہیں، نماز صحیح ہے. ولیکن یکرہ، نماز کراہیت ہے اس میں، لیکن کسی نے یہ حکم لگایا کہ اس کی نماز باطل ہے، یہ نماز درست ہے، البتہ اس کو کراہیت سے آپ کو اس کو نصیحت کرنی چاہیے. آپ صورت پکچر کی عبادت نہیں کر رہے ہیں، پکچر سامنے بھی لگی ہوئی تب بھی کوئی حرج نہیں ہے. فصلاۃ کا صحیح ہے. تو شیخ عبدالعزیز بن باز یہ فرما رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضرور فرمایا ہے کہ ملائکہ اس روم میں داخل نہیں ہوتے، اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جہاں کہ تصویریں اور کتے لگے ہوتے ہیں، کتے ہوتے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت بھی کی تھی کہ ان تصویروں کو مٹا دینا اور قبر جو زمین سے اٹھی ہوئی ہے اس کو مسمار کر دینا، اس طرح کی احادیث موجود ہیں. لیکن یہ حکم لگانا کہ نماز باطل ہے یہ درست نہیں ہے. نماز درست ہے، نماز ٹھیک ہے، کراہیت ضرور ہے کہ آپ کو ایسا وہاں اس کو نصیحت کیجئے، جب آپ جائیں اس کے گھر میں تو اس کو نصیحت کریں، لیکن آپ کی نماز جو آپ اس روم میں پڑھ رہی ہیں جہاں پر پکچر لگی ہوئی ہے کوئی حرج نہیں ہے، وہ نماز صحیح ہے. شیخ عبدالعزیز بن باز مفتی مملکت سعودی عرب کا یہی فتویٰ ہے. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.